अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब? आई होप सब खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। रमज़ान मुबारक बहुत अच्छा सबका गुज़र रहा होगा, खूब इबादत कर रहे होंगे। तो और इधर भी वेदर जो है ना बहुत अच्छा हो गया। अब थोड़ी थोड़ी ठंड हो गई है। तो आज मैं ना आपसे, बहुत से मेरे व्यूवर्स ने पूछा है कि आप ये जो डो के लिए यूज़ कर रही हैं, आटे वाली डो वाली जो मशीन, तो आप किस कंपनी की यूज़ कर रही हैं, किचन एड की कि कौन सी? तो मैं थिंक किचन की यूज़ कर रही हूँ। ये मैं पिज़्ज़ा बना रही हूँ और पिज़्ज़ा की डो बहुत से मुझे व्यूवर्स ने कहा है कि बहुत सी डिमांड है कि पिज़्ज़ा की डो आप कंप्लीट बताएं। तो ये मैंने सबसे पहले जो है ना 5 कप मैदा लिया, उसमें मैंने 1.5 टेबल स्पून मैंने ईस्ट डाला है। उतना ही मैंने सेम क्वांटिटी में सॉल्ट डाला है और सेम क्वांटिटी में ही मैंने शुगर डाली है। और ये मैं डाल रही हूँ 2 टेबल स्पून जो मिल्क पाउडर है। ठीक है, उनको सबको पहले आपने देखा है कि मैंने पहले ईस्ट को मिक्स किया है और सॉल्ट को और शुगर को, और उसके बाद मिक्स करके फिर मैंने मिल्क जो है ना, पाउडर मिल्क, उसको डाल के तो मैंने मिक्स किया अच्छे से। पहले इसको आपने मिक्स कर लेना है, फिर मैं इसको जो है ना डो वाले वो बाउल में डालूँगी और फिर मैं उसको मशीन को चलाऊँगी। क्योंकि ये सारी चीज़ें अगर हम पहले ही डाल देंगे ना तो फिर वो सही अच्छे से वो फिर हमारा पिज़्ज़ा जो है फूलेगा नहीं। ये मैं ऑयल डाल रही हूँ, तकरीबन मैंने 1/3 कप ऑयल डाला है। उसके बाद थोड़ा सा मैं उसको मिक्स करके ना तो फिर उसमें एग ऐड करूँगी। फिर मैं उसमें 1 एग मैंने ऐड किया। तो अब आप मशीन चला सकती हैं। तो अगर हाथ के साथ भी गूँदना, पहले तो मैं हाथ के साथ ही गूँदती थी। तो मैं जब ज़्यादा मतलब गैदरिंग में 3-4 पिज़्ज़े बनाने होते थे तो मेरी तो गर्दन ही टूट जाती थी। मैंने इसीलिए तो मैंने ये डो वाली जो है ना, इसको मैं लेके आई। मैंने कहा ये तो बहुत ज़रूरी है, नहीं तो जाते रहेंगे हम तो मैं तो शहीद हो जाऊंगी। मुझे इतना, ये बच्चों की इतनी डिमांड होती है ना पिज़्ज़ा बनाना है, क्योंकि इधर जो है हलाल पिज़्ज़ा तो मिलता नहीं, चिकन का मिलता है, चीज़ वाला लोग खाते भी हैं, लेकिन तसल्ली नहीं होती ना, इनको चिकन वाला ही खाना है। और बाज़ार के तो आपको पता ही है कि जिस तरह के पिज़्ज़े होती हैं। तो मैं इतना अच्छा जब बच्चों को बना के देती हूँ तो फिर उनको पसंद है ना, और ज़्यादा चिकन डाल के, वेजिटेबल्स ज़्यादा चिकन डाल के, और फिर घर की चीज़ के तो बराबर कोई चीज़ है ही नहीं ना। तो ज़ोहैब को बड़ा था कि मैंने जो है ना, मैंने चलाना है उसको, मैंने करना है। सबसे पहले दिन तो हमने पिज़्ज़ा की डो ही बनाई थी, लेकिन उसके बाद मैंने फिर आटा गूँधा, क्योंकि रमज़ान में तो डेली आटा गूँधना होता है ना। तो पराठे जो बनाने होते हैं सहरी के टाइम, तो उसके लिए फिर मुझे ये ज़रूरत थी। तो मैंने थोड़े दिन पहले ही रमज़ान से लेके आई थी। बड़ी देर की लेनी थी, लेकिन कभी मैं सोची किचन एड की लूँ, कौन सी लूँ, लेकिन ये इसकी जो थी ना वो सेल थी, बड़ी अच्छी ऑफ़र में मिल गई। ये मैं पिज़्ज़ा का जो चिकन टिक्का है वो बना रही हूँ। पिज़्ज़ा के ऊपर टॉपिंग के लिए चिकन बना रही हूँ। उसमें मैंने प्याज फ्राई किए हैं, उसमें मैंने छोटी छोटी जैसे बटर चिकन छोटे पीसीस बोनलेस के, उसको पहले मैं चिकन को फ्राई करूँगी, फिर उसके बाद मैं रेड चिली पाउडर, सॉल्ट और डाल के जिंजर गार्लिक पेस्ट, उसके बाद इसको मैं अच्छे से इसको भून के तो फिर मैं इसमें टमाटर ऐड करूँगी, और फिर इसके ऊपर मैं इसका वो लिड दे के तो फिर थोड़ी देर के लिए स्टीम दूँगी। तो उसके ये मैं सॉल्ट डाल रही हूँ। उसके बाद मैंने फिर स्टीम दे के हल्की आंच पे करके उतनी देर तक मैंने वेजिटेबल्स काट ली थी। तो पिज़्ज़े का काम तो बहुत होता है, इसकी जो डो का ही है ना वो ही ज़्यादा होता है। लेकिन ये है कि साफ़ सुथरा घर का पिज़्ज़ा मेहनत तो करनी पड़ती है, लेकिन बच्चों को एक अच्छी चीज़ मिल जाती है। बाहर के पिज़्ज़े आपको पता है, अगर उधर कोई तो होता था पिज़्ज़ा हट तो श्योरली हलाल होता था, लेकिन इधर तो उधर ही साथ ही वो दूसरे बनाते हैं, और साथ ही वो चीज़ पिज़्ज़ा हमारे लिए जो हलाल है, वो मतलब चीज़ जो है वो हलाल है। पता नहीं अब उन्हीं पैन में वो बना के ले आते हैं, वो तो खुदा ही बेहतर जानता है, लेकिन दिल नहीं करता। इस वजह से मैं बच्चों को घर ही बना देती हूँ। कुवैत में हम जाते थे पिज़्ज़ा खाने स्पेशल, बड़ा अच्छा वो हम लोग लंच करने, लेकिन साथ सैलड लेते थे, उनकी बड़ी अच्छी होती थी। लेकिन इधर कोई वो बोस्टन पिज़्ज़ा और वो सारे पिज़्ज़ा जो है वो इसमें
چیز پیزا ہی ہے، بوسٹن پیزا تو حلال ہی نہیں ہے، مطلب چیز اس میں وہ تو بالکل ہی ادھر چیز پیزا بھی نہیں ملتا، تو ویجیٹیرین کہہ کے تو پھر ویجیٹیبل پیزا کھا لیتی ہیں، تو ویجیٹیبلس کا کیا کھانا ہے ڈو کے اوپر لگا کے، تو اس لیے تو یہ چکن جو ہے وہ میں ریڈی کر دی ہے۔ تو آج اصل میں بچوں کے نا جو فرینڈز ہیں سارے اسٹوڈنٹس، ان کی جو تھی وہ افطاری تھی، تو ان کے لیے جو تھی نا وہ پھر وہ ظاہر ہے کچھ 3-4 ڈشز تو بنانی پڑتی ہیں نا، جب کسی کو انوائٹ کرو تو پھر یہ تھوڑی ہے کہ ایک ہی چیز گھر میں نہیں ایک چیز بنتی، تو پھر دوسروں بچوں کے جو دوست تھے ان کے لیے میں نے پیزا بنایا، لزانیہ بنایا ان کے لیے، پھر ساتھ پکوڑے تھے، رول اور سموسے تھے، پھر ایک زعتر بھی میں نے بلکہ بنایا، تو کیونکہ جب بھی پیزا بنے نا تو پھر زعتر کا ہوتا ہے ان کو شوق کہ زعتر بھی بنا دیں، تو پھر میں زعتر بھی بنا دیتی ہوں۔ تو آپ نے جب پیزا کی ڈو ہے نا اس کو 1 آور کے لیے چھوڑ دینا، اس کو اچھے سے گوندھ کے نا تو اس کو 1 آور کے لیے چھوڑ دیں تاکہ وہ اچھے سے پھول جائے، اور اس کے بعد پھر آپ نے اس کی جو پیڑے بنا کے تو پھر روٹیاں بنانی ہیں، پھر ٹرے میں نیچے تھوڑا سا آئل لگا کے تو پھر اس میں ڈال کے تو فورک کے ساتھ تھوڑا سا اس کو بیچ میں ایسے فورک کے ساتھ نا ہول کر لیں تاکہ پھر وہ روٹی بڑی اچھی رہتی ہے۔ یہ میں زعتر ہی بنا رہی ہوں، چھوٹا میں نے زعتر بنا لیا۔ جس کسی کی اگر پیزا کی ڈو جو ہے نا وہ پھولتی نہیں ہے نا تو اس میں پتہ ہے کیا فالٹ ہوتا ہے، ایک تو وہ اچھے سے گوندی نہیں ہوتی، اور دوسرا اس کو کور نہیں کیا ہوتا، گوند کے بعد میں اس کو اچھے سے کور کر کے رکھ دینا ہے، اور دوسرا یہ کہ وہ گرم پانی سے گوندی نہیں ہوتی، گرم پانی سے گوندنی ہے، پانی صحیح طرح بوائل کر کے تو اس کو مثلاً تھوڑا سا نارمل سا ہو جائے جب، تو پھر آپ نے اس کی ڈو کو گوندنا، اگر مشین کے ساتھ گوندھ رہے ہیں تو فل گرم میں ہی ڈال سکتے ہیں۔ یہ میں لزانیہ بنا رہی تھی، تو لزانیہ کی جو شیٹس تھیں ان کو تھوڑی سی لمبی تھی، تو ان کو میں نے تھوڑا سا نا یہ میری ڈش جو ہے نا اس میں تھوڑی سی لمبی ہوتی ہیں تو پھر میں آگے سے کاٹ لیتی ہوں، وہ تو خیر ایڈجسٹ ہو جاتی ہیں۔ تو یہ جو ہے یہ میں فروٹ چاٹ کاٹ رہی تھی، تو ویسے تو اتنی زیادہ کوانٹٹی میں نہیں بنتی، لیکن جب افطاری کروانی ہو تو پھر تو ظاہر ہے پھر زیادہ بنانی پڑتی ہے، اور آج کل کے جو بچے ہیں نا وہ فروٹ چاٹ تو بالکل بھی نہیں کھاتے، ان کو تو ہوتا ہے کہ پتہ نہیں یہ تو نہ ہی کھانی پڑے، باقی چیزیں ساری کھا لیں گے۔ یہ پکوڑے تھے اور یہ تو سب سے پہلے تھے نا، تو پتہ تھا کہ بچوں کے دوستوں نے آنا ہے تو پکوڑے لازمی ماما بنانے ہیں۔ میں نے کہا اچھا کچھ اور بھی کھلا دیں گے ان کو، لیکن یہ میرے بروکلی کے تھے، میں زیادہ پکوڑے نہیں کھاتی، تو لیکن بروکلی میں لائی تھی کہ میں تھوڑے سے نا اسے ڈرائی تھوڑے سے بروکلی والے ان کو میں فرائی کر لوں گی۔ کوئی آئل نہیں جو ہے وہ ایبزارب ہوتا پکوڑے میں، اگر پکوڑے کو تیز آنچ میں بنائیں پھر وہ کبھی بھی آئل نہیں پیے گا، نہیں تو آئل پی لیتے ہیں پکوڑے اور ان میں ایبزارب ہو جاتا ہے اور وہ بہت آئلی ہو جاتے ہیں۔ تو ماشاءاللہ پھر میں نے ٹیبل جو تھا وہ ریڈی کیا سب کے لیے، تو ان سب کے لیے، اور ماشاءاللہ پھر ان کو بڑا اچھا لگا کہ اتنا، وہ ظاہر انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں جب بچے، تو بلکہ جو بھی اسٹوڈنٹ تو پھر ان کو ذرا ایک اچھا فیل ہوتا ہے۔ باہر کا دیکھیں حال کیا ہے، سنو ہو رہی ہے، میلٹ، کبھی سنو تھوڑی تھوڑی ہو جاتی ہے اور کبھی میلٹ ہونی سٹارٹ ہو جاتی ہے۔ یہ والا فیز جو ہوتا ہے نا بڑا ٹف ہوتا ہے ہمارے لیے، کیونکہ جب باہر نکلو نا تو اتنا زیادہ ایسے وہ ہر سائڈ پہ جو ہے نا میلٹ ہو کے تو کچرا ہی کچرا ہو جاتا ہے۔ پھر انہوں نے سارا کینیڈا دھونا ہے، بچوں کے اسکول دیکھیں گے، سہیب کو جب اسکول لینے گے تو ادھر بچے کیا کر رہے تھے کہ سنو میلٹ ہوئی تھی نا، تو تھوڑی تھوڑی جگہ چھوڑ کے نا تو پانی رکا ہوا تھا، تو بچے دیکھے نا کیا کرتے ہیں کہ پانی میں لازمی انہوں نے شوز جو ہیں وہ ڈپ کر کے ایسے وہ مار کے شوز تو چل رہے تھے۔ میں ان کی ویڈیو بنا رہی تھی تو مجھے دیکھ رہے تھے کہ وہ کیا کر رہی ہے نا، یہ محمد زہیب کی مدر کیا کر رہی ہیں، تو میں نے کہا آپ نہیں کرو نا ایسے، تو کہتے ہیں کہ ہمیں وہ انجوائے، تو میں نے کہا آپ انجوائے کر رہے ہو، ماؤں نے بیچاریوں نے جا کے آپ کے جو یہ ونٹر گیئر ہیں یہ سارے گیلے ہونے ہیں، تو پھر ان کو سکھانا ہے ہیٹر پہ رکھ کے۔ یہ دیکھیں یہ بار بار ایک ہی جگہ پہ پانی میں نا پاؤں ٹھا ڈپ کر رہا تھا، تو میں نے اس کو منع بھی کیا، لیکن وہ بچے تھے، بچوں کو تو کھیلنے میں مزہ آتا ہے، ان کو تو ہوتا ہے کہ ہم بس جو الٹے کام ہیں وہی کرتے رہیں۔ پھر ہم اسکول سے واپس آئے
اور کافی زیادہ راستے میں جو تھا نا وہ سنو میلٹ ہوئی تھی. تو مجھے اب اجازت دیں، نیکسٹ ویڈیو تک آپ پیزا بنائیں اور مجھے بتائیں کومنٹس میں کہ آپ کا پیزا کیسا بنا، اور اچھا سا پیزا بنائیں. اور ویڈیو آئی ہوپ کہ آپ کو بہت پسند آئے گی. ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں. نیکسٹ ویڈیو تک اللہ حافظ.